बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयद यार हसन एक बार फिर आप तमाम देखने वालों की खिदमत में हाजिर है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम जनाब न्यूजीलैंड से सीरीज़ खेलने के बाद अब पाकिस्तान सुपर लीग की तैयारियों में मसरूफ़ है। एक तरफ एमिरेट्स क्रिकेट लीग जो है वो दुबई अबू धाबी में जारी है और दूसरी तरफ भारत के दौरे पर न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम है और उसके साथ साथ ख़वातीन क्रिकेट की सरगर्मियां जो हैं वो अपने नुक्ता उरूज के ऊपर हैं। सबसे पहले तो आप तमाम लोगों का बेहद शुक्रिया जो कि हमारे साथ कनेक्ट हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में कुछ बात करना चाहेंगे। जिस तरह आपने थंबनेल में देखा, पाकिस्तान क्रिकेट टीम के फॉर्मर कैप्टन और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साबिक सरबराह रमीज़ हसन राजा के हवाले से कि मैंने सोचा कि इस पर थोड़ी सी बात करनी चाहिए कि उनको आखिर मसला है क्या सरफराज अहमद के साथ, जिनकी क़यादत में पाकिस्तान ने आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2017 का टाइटल जीता। और सरफराज अहमद जिन्होंने 2006 में पाकिस्तान को आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप जितवाया था, फिर 2008 में उनको एशिया कप खिलाया गया, 2010 में उन्होंने टेस्ट डेब्यू किया ऑस्ट्रेलिया में। अब मसला ये है कि सरफराज अहमद जो है, अगर मैं उनके बारे में ये कहूँ कि डूब कर उभरे हैं और एक लम्हे पर ऐसा लग रहा था कि उनके तमाम बॉक्स जो हैं वो बंद हो गए हैं। और T20 क्रिकेट में तो पाकिस्तान क्रिकेट में कुछ भी हो सकता है। फ़िलहाल मुझे नहीं लगता कि वो आएंगे, बट इस सीज़न में भी वो कोयटा ग्लैडिएटर को लीड करेंगे और वाहिद कप्तान होंगे जो 8 सीज़न मुसलसल कप्तान की हैसियत से किसी फ्रेंचाइज के लिए खेलेंगे। दूसरी तरफ मामला यह है कि सरफराज अहमद न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ उनका इंतखाब हुआ और 2 टेस्ट मैचों की 4 इनिंग में 3 निफ सेंचुरियाँ और 1 सेंचुरी के साथ उन्होंने जनाब बाजा फाड़ने वाली परफॉर्मेंस दी है। एक्स्ट्राऑर्डिनरी कारकर्दगी का मुजाहरा किया है और सबकी तवज्जो हासिल की है। तो एक इंटरव्यू दिया है हाल ही में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सरबराह रमीज़ हसन राजा ने, और मेरे पहले ही समझ नहीं आया कि वो इंटरव्यू उन्होंने क्यों दिया, क्योंकि एक तो वो खासे बरहम दिखाई दे रहे थे। और आप कहीं भी जाते हैं, बहरहाल मैं ये नहीं कह रहा कि मैं रमीज़ हसन राजा साहब के ऊपर तनकीद कर रहा हूँ, लेकिन अच्छा नहीं लगता। आप अगर कहीं इंटरव्यू दे रहे हैं तो फिर आपको मेज़बान के सवालात को सुनना चाहिए और फिर मेज़बान में भी इतनी कर्टसी होनी चाहिए कि वो आपको स्पेस दे। तो रमीज़ हसन राजा साहब जो हैं, उन्होंने जनाब एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में वो खासे एग्रेसिव नज़र आए और बहुत सारे ऐसे सवालात जो कि उनको उनकी दानिश में गिरा गुजरे, उस पर उन्होंने भवें भी चढ़ाई, उन्होंने गुस्से का भी इज़हार किया। उन्होंने जनाब कहा कि अगला सवाल, और सरफराज का सवाल तो इस वक्त टॉक ऑफ द टाउन है। और सरफराज खुद तो सरफराज हो गए हैं, लेकिन उन्होंने बहुत सारे लोगों की जो है वो नींदें हराम कर दी हैं और बहुत सारे लोग जो हैं इस वक्त अंगुश्त बदंदा है। इसका अगर मैं तर्जुमे के लिए आपको लेकर जाऊं तो मतलब ये कि हैरान है, परेशान है। और सरफराज अहमद की जो बाजा फाड़ परफॉर्मेंस है उसने तो जनाब बहुत सारे लोगों को जो है हैरान कर दिया, परेशान कर दिया। बहुत सारे लोगों का ख्याल ये है कि जनाब सरफराज की इस परफॉर्मेंस के बाद एक एजेंडा बेस से कैंपेन लॉन्च की गई है सरफराज को कप्तान बनाने के लिए, बाबर आजम को नीचा दिखाने के लिए। हालांकि इसमें कोई सदाकत मुझे तो नहीं लगता, क्योंकि बाबर आजम पर जो भी तनकीद हो रही है उनकी कप्तानी को लेकर, वो उनकी परफॉर्मेंस के साथ हो रही है। और साल 2022 में कप्तान अगर एक होम ग्राउंड पर टेस्ट मैच ना जीते तो फिर सवाल तो उठेगा। अब इस सवाल पर अगर आप ये कहेंगे जी ये अननेसेसरी तनकीद हो रही है, फिर ठीक है, हमारी टीम जनाब आईसीसी वर्ल्ड T20 के गुज़िश्ता साल फाइनल में पहुंची, एशिया कप के फाइनल में पहुंची, 2022 में हम सेमीफाइनल से बाहर हो गए। लेकिन माजी में ऐसा होता रहा है कि टीम फाइनल में पहुँच कर हारे, कप्तान चेंज, बोर्ड चेंज, खिलाड़ी चेंज। और इसके लिए मैं आपको ज़्यादा दूर नहीं लेकर जाऊँगा, बड़े इल्ज़ाम भी लगे। 1999 वर्ल्ड कप जो है इसकी एक बड़ी मिसाल है। तो अब इतनी सवालात और इतनी हैरानगी, इतनी परेशानी, खैर जितने मुंह उतनी बातें, और हर कोई अपनी दानिश में आज़ाद है, हर कोई अपनी बात कर सकता है, तो इस बहस में मैं जाना नहीं चाहूँगा। लेकिन बहरहाल रमीज़ हसन राजा साहब के हवाले से अगर मैं बात करूँ तो मुझे कहीं लगता है कि रमीज़ हसन राजा जो है वो जनाब सरफराज अहमद से अपना मुकाबला कर बैठे हैं। मैंने भी एक ट्वीट किया था इस हवाले से और मैंने लिखा था कि जी रमीज़ हसन राजा साहब ने एक ओपनर की हैसियत से 57 टेस्ट मैच खेले। पहली सेंचुरी उन्होंने 7वें टेस्ट मैच में बनाई, दूसरी सेंचुरी उन्होंने 12वें टेस्ट मैच में बनाई और 12 से 57 टेस्ट मैच वो पाकिस्तान के लिए टॉप ऑर्डर बैट्समैन की हैसियत से खेले। और वहां कभी उन्होंने 300 की इनिंग्स नहीं खेली, 3000 रन नहीं है उनके टेस्ट क्रिकेट में। तो जनाब वो टेस्ट क्रिकेट खेल गए और सरफराज अहमद साहब जो हैं उन्होंने 3000 रन भी अबूर कर लिए हैं टेस्ट क्रिकेट में, और उनके 51 टेस्ट मैच हैं
اور ان کی سینچریاں بھی رمیز حسن راجہ صاحب سے زیادہ ہیں، اور وہ تو ٹاپ آرڈر میں بیٹنگ کرتے ہی نہیں، وہ تو ایک وکٹ کیپر ہے۔ تو بہرحال اب رمیز حسن راجہ صاحب اس کو اپنے لیے جو ہے وہ چیلنج سمجھیں، اپنے لیے گراں سمجھیں، جو بھی سمجھیں، لیکن حقیقت پسندانہ بات یہ ہے کہ بہرحال سرفراز احمد نے بلے کے ساتھ رمیز حسن راجہ صاحب کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ کپتانی میں بھی سرفراز احمد 2018 میں سری لنکا کے خلاف یو اے میں ڈیبیو کیا تھا، اور دونوں ٹیسٹ میچ پاکستان ٹیم ان کی قیادت میں ہار گئی تھی، لیکن پاکستان کو جو انہوں نے کارکردگی پیش کر کے دی 2017 چیمپئنز ٹرافی میں، ایک کپتان کی حیثیت سے وہ ہمیشہ پاکستان کرکٹ کے جو تاریخ ہے اس کے سنہرے حروف میں لکھا جائے گا۔ دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، آپ کسی کو پسند کرتے ہیں، کسی کے بارے میں آپ مختلف رائے رکھتے ہیں، اور آپ کو اگر کوئی اچھا لگتا ہے، اس کی چھوٹی سی پرفارمنس بھی آپ کو اچھی لگتی ہے تو آپ اس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کرتے ہیں، اور اگر آپ کو کوئی اچھا نہیں لگتا تو وہ جتنی بھی بڑی پرفارمنس کر لے آپ ویل لیفٹ کر دیتے ہیں۔ اب اگر میں رمیز حسن راجہ صاحب کے کیس میں بات کروں تو رمیز حسن راجہ صاحب ویسے تو بڑے جو ہے باتیں کرتے ہیں، رمیز حسن راجہ صاحب بڑے جناب یہ بات کرتے ہیں کہ جی پاکستان ٹیم، پاکستان کے فینس بڑے امپورٹنٹ ہیں، تو بھائی سرفراز احمد بھی پاکستان ٹیم میں ہی کھیلتے ہیں، سرفراز احمد کوئی پڑوسی ملک کی ٹیم میں تو نہیں کھیلتے، تو ان سے تو ہمارے ایک ابھرتے ہوئے صحافی ہیں مزمل خان، انہوں نے جیو سپر پر انٹرویو کیا تھا، انہوں نے سمپل پوچھا رمیز حسن راجہ صاحب آپ کیا کہتے ہیں، سرفراز احمد واپس آئے ہیں، تو اس پر انہوں نے کہا کہ نہیں آپ کیا سوال کرنا چاہ رہے ہیں، اگلا سوال کرنا، سر میں آپ سے سوال کر رہا ہوں، سوال کرنا میرا حق ہے۔ انہوں نے کہا نہیں اچھی پرفارمنس دے دی نا انہوں نے، بس ٹھیک ہے، تو آپ بار بار یہ سوال مجھ سے کیوں کر رہے ہیں، کیا میں نے کھیلنا تھا، کیا میرے بیٹے نے کھیلنا تھا، تو یہ تو کوئی جواب نہیں ہوا۔ اس سے تو واضح طور پر لگ رہا ہے کہ جی سرفراز احمد کی پرفارمنس جو ہے اس نے آپ کو ٹیز کیا ہے، اس نے آپ کو جھنجھوڑا ہے، اس نے آپ کو غلط ثابت کیا ہے، اور ماضی میں اگر میں غلطی نہیں کر رہا تو رمیز حسن راجہ صاحب تو یہاں تک کہہ چکے تھے کہ سرفراز احمد کے بعد اب سوچا جائے، اور رضوان نو ڈاؤٹ دیکھیں رضوان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے کھیلنے کا، اور سرفراز ہوں رضوان ہوں یہ دونوں ایسے کھلاڑی ہیں جنہوں نے اپنی اہلیت کے اوپر، اپنی صلاحیت کے بلبوتے کے اوپر پاکستان ٹیم تک خود کو پہنچایا ہے، اپنے قدم جمائے ہیں، اپنی کارکردگی سے سامنے والے کو اپنی تعریف کرنے پر مجبور کیا ہے، اور اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش ہے نہیں۔ لیکن یہ کہہ دینا کہ جی سرفراز آ گیا تو رضوان ختم ہو گیا، رضوان آ گیا تو سرفراز ختم ہو گیا، میں جناب بالکل بھی اس حق میں نہیں ہوں۔ ہر کھلاڑی کا اپنا ایک انداز ہے، ہر کھلاڑی اپنے ایک انداز میں کھیلتا ہے، سرفراز اپنی جگہ اہمیت رکھتے ہیں، رضوان اپنی جگہ اہمیت رکھتے ہیں، ہمیں اس بات پر خوش ہونا چاہیے کہ جی رضوان بھی ہمارے پاس ہیں، سرفراز بھی ہمارے پاس ہیں، اور دونوں ایسے کھلاڑی ہیں جو جناب جہاں تھوڑا سا گرے دوسرا ان کی جگہ لینے کے لیے تیار ہے۔ مقابلے کی ایک فضا ہے، ماضی میں معین خان، راشد لطیف کو آپ دیکھ لیں، ماضی میں آپ کامران اکمل کو دیکھ لیں، ایک زمانے تک وہ جنگل میں اکیلے بادشاہ تھے، ان کے قریب قریب بھی کوئی نہیں تھا، انہوں نے معین خان کو ریپلیس کیا تھا، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو انڈرسٹینڈ کرنی چاہیے۔ لیکن واضح طور پر لگ رہا ہے کہ جناب رمیز حسن راجہ صاحب کی جو ہے وہ سرفراز احمد اب چڑ بنتے جا رہے ہیں، کیونکہ اس حوالے سے بہت زیادہ سوشل میڈیا پر بات کی جا رہی ہے کہ جی رمیز راجہ صاحب جو ہیں وہ سرفراز کو دیکھ کر، سرفراز کا نام لے کر جو ہے جب ان سے سوال ہوتا ہے تو وہ غصے میں آ جاتے ہیں، اور ان کا کلپ موجود ہے اور اس میں کوئی دو رائے ہے نہیں۔ تو یہ وہ چیز ہے جو رمیز حسن راجہ صاحب کے اپنے قول و فعل میں بہت بڑے تضاد کا سبب بن رہی ہے۔ ان کو تو یہ کہنا چاہیے تھا کہ جی ویل ڈن، بہترین سرفراز احمد کھیلے ہیں، انہوں نے اپنے جو ہے وہ کرٹکس کو غلط ثابت کیا ہے، اور کرٹکس جو ہیں وہ جناب فلم میں بھی ہوتے ہیں، کھیل میں بھی ہوتے ہیں، سیاست میں بھی ہوتے ہیں، ان کی اپنی ایک رائے ہوتی ہے، اور 24/7 جو چیزیں آپ کے سراؤنڈنگ میں چل رہی ہوتی ہیں اس کی بنیاد پر وہ رائے دیتے ہیں، اور ان کا کہنا یہ ہونا چاہیے تھا کہ جی رضوان نے جو ہے وہ اچھا پرفارم نہیں کیا، سرفراز آئے اور سرفراز نے جو ہے وہ سارے باکس کو ٹک کیا اور انہوں نے اپنے سلیکشن کو درست ثابت کیا۔ یہ تو کوئی جواب نہیں ہوا کہ جی ہاں ٹھیک ہے اچھا کر لیا انہوں نے، پاکستان کے لیے ہو گیا نا، اچھا تو میں نے کھیلنا تھا، میرے بیٹے نے کھیلنا تھا، یہ تو جواب نہیں بنتا۔ اس کا تو واضح مطلب یہ ہے کہ جناب آپ بڑے دکھ میں ہیں، آپ بڑے المیہ میں ہیں، اور آپ چیزوں کو ایکسپلین نہیں کر پا رہے ہیں، اور آپ ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور واضح طور پر رمیز حسن راجہ صاحب کے کیس میں یہ نظر آیا۔ پھر اگر میں بات کروں محمد حفیظ صاحب کی تو پھر انہوں نے جناب اسٹانس لیا اور وہ اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹے، کیونکہ رمیز حسن راجہ صاحب نے محمد حفیظ اور شعیب ملک کی ایج کو ایشو بنا کر، کیونکہ ہمارے ملک میں یہ چلتا ہے خاص طور پر کرکٹ کے کھیل میں کہ اگر کسی کو باہر کرنا ہے تو آپ نے بولا بھائی یہ تو 40 سال کا ہو گیا ہے، اس کو ٹیم سے باہر نکال دو، بھلے سے وہ جتنی اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کر رہا ہو، اور اس کی سب سے بڑی مثال جو ہے وہ شعیب ملک اور محمد حفیظ کی شکل میں ہمارے ساتھ میں موجود ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کرتے ہیں تو 39 سال کی عمر میں ہمارے ہی کرکٹ بورڈ تھا
جس نے جناب ایک کھلاڑی کو T20 ڈیبیو کرا دیا تھا. تو یہ بھی چیزیں ہیں جس سے آپ پہلو تہی نہیں کر سکتے، جس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے، جس کو آپ ادھر ادھر نہیں کر سکتے. تو یہ معاملہ ہے، اور سرفراز احمد نے جناب اپنے انتخاب کو درست ثابت کیا، اور ان کے جو تمام دروازے ان کے اوپر بند ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے ان کو جناب اپنی پرفارمنس سے دھکیل کر کھولا ہے. اور سرفراز احمد کے حوالے سے اب بات ہو رہی ہے کہ ان کو وائٹ بال کرکٹ میں بھی جگہ ملنی چاہیے. لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو ون ڈے کرکٹ کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن T20 کرکٹ میں اب ہم کو آگے دیکھنا چاہیے، کیونکہ T20 کرکٹ میں اب ہمارا جو صحیح معنوں میں ٹاسک ہے وہ ہے 2025 ورلڈ کپ، جو کہ امریکہ میں منعقد ہوگا. تو آئی تھنک کہ وہاں پر اگر ہم کسی نئے کھلاڑی کی طرف دیکھیں تو زیادہ مناسب ہوگا. اس ورلڈ کپ میں اگر ہم لے جاتے سرفراز کو تو زیادہ اچھا ہوتا. لیکن بہرحال جناب یہاں پر پسند ناپسند کے معاملات چلتے ہیں، اور جو حالیہ عرصے میں معاملات سامنے آئے ہیں اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ کتنے معاملات ہیں پسند ناپسند کے، اور مجھے مزید کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اس ویڈیو کے بعد اب آپ خود ہی رائے خام کر لیجئے. اگلی ویڈیو تک کے لیے سید یحییٰ حسینی کو اجازت دیجیے. آپ تمام لوگوں کی محبت، چاہت، خلوص کا بے حد شکریہ جو ہمارے ساتھ کنیکٹ ہیں اور چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.